बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ट्रंप की कॉल का सबको इंतज़ार है, पीटीआई वालों को भी है, हुकूमत को भी है। जो यकीन माने ज़बरदस्त किस्म के कॉलम लिखे जा रहे हैं। जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ पार्लियामेंट हाउस, वो क्या कहते हैं जी, यहाँ पे चोरों की बातें हो रही हैं और यहाँ पे ये अक्सर बातें होती हैं। वो एक पंजाबी का जुमला है ना, जड़ा पन्नो लाल है। वो यहाँ पे तो ये नज़र आता है कि जिसको भी बोले वो चोर ही नज़र आता है। अभी बिजली चोरी की बात हुई तो पता चला कि जो बिजली तकसीम कार कंपनीज़ के 786 मुलाजमीन और अफसरान हैं, वो बिजली चोरी में मुलव्वस हैं बाकायदा तौर पे, और उनको बरतरफ करने का फ़ैसला जो है वो किया गया है। मेंबरान अपने परों पे पानी नहीं पड़ने दे रहे थे, ये जो नून लीग वाले भी और अपोजिशन वाले भी। वो कह रहे जी ये चोर हैं, वो कह रहे जी ये चोरी करते हैं। तो वो जो एडिशनल सेक्रेटरी पावर डिवीज़न था, उसने कहा, उस दाखिला कमेटी का ये इजलास था, जो राजा खुर्रम नवाज़ है उनकी सरबराही में, उसकी दास्तान थोड़ी सी आपको सुना दूँ ताकि आपको पता चले कि इधर होता क्या है। तो उन्होंने ये कहा, एडिशनल सेक्रेटरी पावर डिवीज़न, उन्होंने कहा जी, वो सच बोला। उसने कहा जी जो तो छोटे लोग होते हैं, जो छोटा गरीब आदमी होता है, उसकी बिजली काट दो, कितना है उसका, 2000 है, 3000 है। जब हम बड़ों को हाथ डालते हैं, कभी किसी की सिफारिश आ जाती है, कभी किसी की सिफारिश आ जाती है। तो यहाँ पर तो कहा जाता है कमेटी के इजलास में कि नहीं जी, सबके खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाई करें, सबको ठोक दें, सबको पकड़ लें। लेकिन अमली तौर पर जो कुछ जो है वो कुछ जो है वो और होता है। इसी वजह से ये जो डिस्कोज हैं, यानी कि बिजली तकसीम कार कंपनीज, इनका जो खसारा है, जो बिजली चोरी है, ये तकरीबन कोई 900 अरब रुपया है। इसी वजह से तो कह रहे हैं इनकी जो है वो निजकारी करनी है, इनकी प्राइवेटाइजेशन होगी, या इनके बोर्ड भी आपने बदल कर देख लिए। लेकिन वो क्या कहते हैं, जब आवे का आवा ही बिगड़ा हो तो फिर आप क्या कर सकते हैं। ये सूरत हाल जो है वो बनी हुई है। दूसरी बात जो मैंने ट्रंप की, हुकूमत कोशिश कर रही है, ये भी आपको बता दूँ, दफ्तर खारजा के ज़रिए हुकूमत की पूरी कोशिश है कि ट्रंप के इक़्तिदार संभालने से पहले ट्रंप की टीम के ज़रिए कोई टेलीफोन हेलो हाय हो जाए ट्रंप से। तकरीबन कोई 80 ममालिक के लोग तो उनको फ़ोन कर चुके हैं। हमारे वज़ीर आज़म भी इस इंतज़ार में हैं और ट्रंप की टीम से रब्ता किया जा रहा है ताकि पाकिस्तान को भी उनकी तरजीहात में शामिल किया जाए। हालांकि पाकिस्तान ट्रंप की तरजीहात में शामिल नहीं है, ये भी आपको बता दूँ, उनकी तरजीहात में शामिल कतई तौर पर नहीं है। लेकिन इसके बावजूद हमें कोई डर भी है, हमें कोई खौफ भी है, जैसे हमने उनको अब्बा जी बनाया हुआ है। तो ये नहीं होना चाहिए। अगर आपकी खुद मुख्तारी है, आज़ादी है, तो सालमियत का तहफ़्फ़ुज़ है, तो फिर क्या ज़रूरत है कि ट्रंप को आगे कॉल आए या ना आए। जो बाइडन की भी नहीं ना आई, वो चाहे उसकी सदारत जा रही है, क्या हो गया, राब्ते शाब्ते वो ख़त शत लिखना वो होता रहा। वो मुलाकात भी वज़ीर आज़म ने वो जो होती है मुख्तलिफ़ मौक़े पे, अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली का इजलास हो गया, उस पर हो गई। लेकिन पीटीआई वालों को ज़्यादा तलाश है, ख्वाहिश है, इंतज़ार है ट्रंप की कॉल की, और ट्रंप की भी तलाश है। ट्रंप जा रहा है वैसे बुध वाले दिन मिलने के लिए जो बाइडन को, और वो पीटीआई वाले तो चाहते हैं जी एक फ़ोन कॉल आएगी और हम एब्सोल्युटली यस हो जाएंगे, सजदा रेज हो जाएंगे। एब्सोल्युटली नॉट तो क्या कह के थक गए। अब वो हम कोई ग़ुलाम है कह के थक गए। अब ग़ुलामी भी मंजूर है और एब्सोल्युटली यस, उस ग़ुलामी के लिए एब्सोल्युटली यस कहने को भी ये तैयार बैठे हैं। ये इनका कच्चा और चट्ठा है, ये हालात हैं इनके, कि ये इस तरह अपनी जो इनके घर की दाल है वो गल नहीं रही पार्टी के अंदर की। वो गंडापुर ने कल खुली सुना दी। उसने कहा जी वो जो घर में बैठे हुए मुझ पर तनकीद कर रहे हैं, वो अगर किसी जगह पे पहुँचे हैं तो मुझे बताएं, मुझे अपनी वीडियो भेजें। ये कारकुनों के एहतजाज में उसने बोला, जिनको हज़ार रुपया देकर उसने भेज दिया। वो बेचारे कहते जी हम मर गए, हम जेलों में गए और हमें इसने हमारी कीमत लगाई 1000 रुपया। वो गंडापुर जी आजकल आल नाल बना हुआ है, तो इस वजह से वो सारी बातें इनको जो है वो सुना रहा है। लेकिन अंदर की जो तीसरी बात है उसी केस से रिलेटेड, एक तो जो इमरान खान की एक और बहन है, हमशीरा हैं, नूरीन नियाज़ी, उन्होंने डिटेल मांगी है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ मुकदमात की, FIR की सारी डिटेल दी जाए। इसकी वजह क्या है? वो ये चाहती है कि जिस तरह उमर अयूब को और दीगर रहनुमाओं को रोका गया है कि वो उनको किसी भी केस में गिरफ़्तार ना किया जाए, चाहे वो केस
اس کے اوپر درج ہے یا نہیں ہے اس کو نہ روکا جائے۔ اسی طرح یہ جو حالات ہیں، واقعات ہیں، وہ محترمہ چاہتی ہیں کہ عمران خان کسی اور کیس میں گرفتار نہ ہوں، لیکن جو توشہ خانہ 2 ہے اور 190 ملین پاؤنڈ، ان کیسز کو جناب اب یہ 160 کی سپیڈ پہ نہیں 320 کی سپیڈ پہ اب یہ چل رہے ہیں۔ حکومتی گواہوں کے بیانات پورے ہو چکے، ان کا فیصلہ جلدی آ جا رہا ہے، یہ بھی آپ کو بتا دوں۔ ہو سکتا ہے، کوشش ہے کہ اسی مہینے آ جائے، ورنہ دسمبر میں تو ہر حال میں۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ٹرمپ کے اقتدار میں آنے سے پہلے یہ فیصلے جو ہے وہ ہو جائیں، اور حکومت کی پوری کوشش ہے کہ میں نے کل بھی بات کی کہ دہرانے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی روزانہ کی بنیاد کے اوپر سماعت ہو رہی ہے، آج بھی ہوئی ہے، بشریٰ بی بی کو بھی لایا گیا اور اس کو بھی، عمران خان کو بھی جو ہے وہ پیش کیا گیا۔ تو وہ جو ان کے حالات و واقعات ہیں، اچھا دوست جو ساتھ آپ کو یہ بھی اپڈیٹ کر دیں کہ ان کی صحت بھی ٹھیک ہے، خان صاحب کی جو کہتے ہیں جی اس کی وہ کوئی پابندی بھی نہیں ہے، وہ تمام جو سہولتیں ان کو حاصل تھیں وہ حاصل ہے، کوئی واپس نہیں لی گئی، وہ ساری ان کو جو ہے وہ مل رہی ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ گورنمنٹ نے ایک واضح موقف اختیار کیا ہے، اور رانا ثناء اللہ سے بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ بھائی جی سیدھی سی بات یہ ہے کہ عمران خان نے اگر اسٹیبلشمنٹ سے بھی بات کرنی ہے نا تو وہ راستہ بھی ہمارے ذریعے ہی جاتا ہے۔ یہ بڑی بات کر دی انہوں نے، کہا جی کہ اگر عمران خان نے اسٹیبلشمنٹ سے بھی بات کرنی ہے تو اس کو ہمارے پاس پہلے آنا پڑے گا، پھر جا کر ان سے بات ہوگی۔ باقی انہوں نے کہا جی ٹرمپ کی کال آئے نہ آئے ہمیں ان چیزوں سے سروکار جو ہے وہ نہیں ہے، جب آئے گی پھر دیکھ لیں گے۔ فی الحال انہوں نے کہا کہ اگر ہم اور موقع پہ انکار کر سکتے ہیں تو اس موقع پہ بھی انکار کر سکتے ہیں، لیکن یہ کہنا کہ عمران خان بات کرے گا، براہ راست بات کرے گا اسٹیبلشمنٹ سے، تو انہوں نے کہا کہ یہ تو پاسبل پھر نہیں ہے۔ اگر اسٹیبلشمنٹ سے بھی براہ راست بات ہوگی تو اسٹیبلشمنٹ بھی پہلے ہم سے بات کرے گی۔ تو اس وجہ سے عمران خان اور اس کی ٹیم کو چاہیے کہ اگر وہ ان سے بات کرنا چاہتے ہیں تو پہلے 100 بسم اللہ ہمارا دروازہ کھٹکھٹائیں۔ یہ ایک نیا چینج آیا ہے ویسے حکومتی موقف میں، پہلے تو یہ کہتے تھے نا کہ جائیں جی کر لیں بات اسٹیبلشمنٹ سے، ہمیں کیا ہے کر لیں بات، اسٹیبلشمنٹ اس کو گھاس نہیں ڈال رہی، یہ نہیں کر رہی، وہ نہیں کر رہی۔ اب یہ آ گیا کہ اگر بات کرنی ہے تو ہمارے ذریعے بات کریں، یہ ایک نیا موقف جو ہے ان کی طرف سے اختیار کیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس کا جواب جو ہے وہ کیا آتا ہے۔ باقی پچھلے دنوں ہماری خبر کی جو تصدیق تھی وہ کر دی کامران مرزا نے، ہم نے کہا تھا، بالکل کہا تھا کہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا، محمود اچکزئی سے خواہش کا اظہار کیا، اختر مینگل سے کیا، لیکن تینوں نے انکار کیا۔ ابھی جناب وہ کامران مرزا نے کہہ دیا، اس نے کہا جی کوئی مولانا فضل الرحمان نے کوئی مناسب جواب نہیں دیا، کوئی اچھا کوئی مطمئن کن جواب نہیں دیا عمران خان سے ملاقات کے حوالے سے۔ حالانکہ کامران مرزا جیسے لوگوں کی بڑی خواہش ہے کہ وہ ملے ان کے ساتھ اور وہ معاملات کر لیں، لیکن جناب پھر بھی مولانا فضل الرحمان ان سے ملنے کو تیار نہیں۔ اس کی بڑی وجہ ہے، بڑی وجہ اس کی یہ ہے کہ ان کی پارٹی اس چیز کو پسند نہیں کر رہی، جو JUI ہے وہ اس چیز کو پسند نہیں کر رہی کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھا جائے، بات کی جائے، یا جو عمران خان کا اپنا ایک رویہ رہا ہے۔ تو یہ بات بھی میں نے کہا آپ کے نالج میں لا دی جائے۔ یہ لیٹسٹ میں بتا رہا ہوں، آج بھی یہ مختلف جگہوں پہ یہ چیز جو ہے وہ رپورٹ ہو گئی اور یہ چیز سامنے آ گئی، منظر عام پہ بھی آ گئی کہ فضل الرحمان کی عمران خان سے، یا عمران خان چاہتا تھا کہ فضل الرحمان سے اس کی جیل میں ملاقات ہو جائے، لیکن وہ ملاقات نہیں ہو رہی۔ ہاں البتہ یہ ہو رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان اپنا دورہ لندن مکمل کر کے پاکستان واپس آئیں گے۔ سعودی عرب جانے کا ان کا جو پلان ہے وہ بدل گیا ہے۔ وہ کیوں بدلا ہے اس کے بارے میں بھی ہم کچھ سن گن لینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ حالانکہ انہوں نے ایک ہفتہ سعودی عرب میں بھی قیام کرنا تھا، لیکن وہ وہاں پہ نہیں جا رہے، یہ واپس لندن سے جو ہے وہ واپس آ رہے ہیں۔ تو اس کے بارے میں بھی اب ظاہر ہے کہ یہاں پہ جو مصروفیات ان کی ہوں گی مولانا فضل الرحمان کی، لیکن وہ جو ایک گرینڈ اپوزیشن الائنس بنانے کی باتیں ہو رہی تھی نا، وہ تو وہ الائنس وغیرہ وہ بڑھ چڑھ گیا ہے، کیونکہ اچکزئی وہ الگ سے ناراض ہو کر بیٹھ گئے ہیں۔ وہ ایک آئینی بنائی تھی کونسل تحریک موومنٹ، کانسٹیٹیوشنل موومنٹ، وہ بھی ختم ہو گئی کیونکہ اچکزئی بھی ناراض ہے، یہ بھی آپ کو بتا دوں۔ تو مولانا فضل الرحمان PTI کی وکٹ پہ جا کر کھیلنے کو تیار نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں جی ہاں PTI آ جائے ہمارے ساتھ ہماری وکٹ پہ کھیلے، لیکن PTI کہتے ہیں جی لیڈنگ رول ہمارا ہوگا، آپ بس شامل باجا ہو جائے۔ تو مولانا فضل الرحمان نے کہا نہ بھائی اتنی ہماری ورث ہے کہ ہم شامل باجا نہیں ہوں گے، اگر ہم نے اس میں حصہ لیا تو پھر جو ہے وہ ہم پوری طرح جو ہے وہ اپنا قائدانہ جو کردار ہے
وہ ہم خود اپنے طور پہ ادا کریں گے. ہم جو ہے وہ کسی کی وہ جو منت ترلے والی تحریک میں شامل نہیں ہوں گے. تو یہ جو چیزیں تھیں میں نے کہا آپ کے نالج میں لائیں کہ چل کیا رہا ہے، ہو کیا رہا ہے، کہ دیکھ لیں. آج کے دن 4-5 خبریں میں نے جو ہے وہ آپ کو لیٹسٹ جو ہے وہ بتا دی. اپنا خیال رکھیں. ہمارا یوٹیوب جو چینل ہے نیوز ٹو یو، اس کو دیکھتے رہیں، سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں. پاکستان زندہ باد.